29 जनवरी को बिहार के समस्तीपुर जिले के केवस निजामत में कब्र से एक शव बाहर आ जाने से मुर्दे की शव जो है बाहर आ जाने के बाद जो है कि चर्चाओं का बाजार गर्म हो चुका है। वो अब भी बाजार जो है चर्चाओं का गर्म है। कई ऐसे लोग जो बड़े लोग हैं, जो दीन के जानने वाले लोग हैं, उलमा हैं, वो इस वक्त इनके जो कब्रिस्तान पहुंच रहे हैं और कब्रिस्तान पहुंचने के बाद वो देखना चाह रहे हैं कि आखिर वो क्या मंजर है, क्या लोग जो हमने सोशल मीडिया के माध्यम से जैसे उन्हें पता चला था कि ये कब्र से कब्रिस्तान से शव निकला और शव निकलने के बाद जो हर तरफ ये बात अब तक चर्चाओं के बाजार गर्म है और लोग जो है तरह तरह की बातें कर रहे हैं कि आखिर कब्रिस्तान से कैसे लाश बाहर आ सकती है। बहरहाल समस्तीपुर की ये घटना वाकई वाजिब घटना जो हमने आपको उन चश्मदीदों से मिलाया था, उन लोगों से रूबरू करवाया था जिन्होंने इस वाकया को देखा था, इन चीज़ों को देखा था और इस मामले पे उन्होंने क्या राय दी थी वो भी हम आप तक पहुँचाए थे। और आज जो है पटना से एक उलमा आए हुए हैं जो हमारे यहाँ और काफ़ी दीन के मानने वाले हैं, दीन के बारे में लोगों को बताते हैं और वो जो है आज कब्रिस्तान जो है केवस की सरजमी पे पहुंचे हैं और सरजमी पे पहुंचने के बाद उन्होंने कब्र पे गए हैं जहां उन्होंने फातिहा पढ़ा है, दुरूद शरीफ पढ़ी है, दुआएं की है और सीधा हम उनसे मुखातिब होंगे कि जिस तरह से 10 महीने बाद एक शख्स की लाश कब्र से बाहर आती है और उसके बाद जो है कि अब तक जो लोग हैं इस बात को लेकर लगातार जो है चर्चाएं कर रहे हैं, तो सीधा हम उनसे जानना चाहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। और अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। अभी हम तबलीगी दौरे पे निकले थे। सबसे पहले मैं अपना परिचय दे दूं। इस फ़कीर को सैयद इमामुद्दीन हाशमी अल क़ादरी के नाम से लोग जानते हैं। दारुल उलूम क़ादरिया तेगिया पटना, जिसके हम बानी हैं, हम उसको हैंडल करते हैं, चलाते हैं। तकरीरी सफ़र में और तबलीगी सफ़र में पूरे हिंदुस्तान में मेरा दौरा होता है, ख़ासकर और नेपाल और भूटान भी आना जाना होता है। जब आपके समस्तीपुर के ताल्लुक़ से जनाब तौहीद ख़ान के शब के बारे में मालूमात हमें हासिल हुई तो काफ़ी दिन से हम ये सोच रहे थे कि कभी उधर का दौरा हो तो इंशाअल्लाह जाकर के कब्र को देखा जाए, फातिहा भी पढ़ी जाएगी और लोगों को आगाह भी किया जाएगा। सीधे और साफ़ और शॉर्ट में आप ये समझिए कि ये जितने भी मामलात सामने आए तौहीद ख़ान साहब के, ये लोगों के लिए एक इबरत है, एक सबक है। अल्लाह ताला लोगों को इसके ज़रिए ये आगाह करना चाहता है कि लोगों सुनो, अल्लाह ने तुमको जो वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून का ताज रख के भेजा, तुम अब उस पे अमल करने की कोशिश करो। इसलिए कि जो अल्लाह दुनिया में लोगों को 60 साल ज़िंदगी दे सकता है, वही परवरदिगार आलम एक इंसान को कब्र में 10 महीने तक वैसे ही मुकम्मल बॉडी को सही सलामत भी रख सकता है। अचानक कब्र खुली, शब लाश बाहर आ गई, बॉडी सही सलामत होना 10 महीने के बाद भी, ये इस बात के गम्माज़ी और इस बात को साबित करती है कि कब्र में जो लेटा हुआ इंसान है वो अल्लाह का मुक़र्रब बंदा है। और जब उसके लाश को आप लोगों ने अपनी आँखों से, अपनी निगाहों से बाहर देखा, इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला उसके ज़रिए आपको अलर्ट करना चाह रहा है, आपको बताना चाह रहा है कि ऐ लोगों सुनो, कब्र के हालात तो ऐसे हैं कि लोगों के हालात 3 दिन के अंदर बदल जाते हैं, लेकिन अल्लाह का जो नेक बंदा होता है वो कब्र में भी वैसे ही सही सलामत होता है। इसलिए हमें और आपको भी चाहिए कि तमाम कामों को किनारे रखकर अल्लाह को राज़ी करने, उसके रसूल को राज़ी करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करें। मौत से न तो छुटकारा है, मौत से न कोई बच सका है, न कोई बच सकता है। इसलिए अपने मौत की तैयारी कीजिए, अपने कब्र की तैयारी कीजिए, अपने हश्र की तैयारी कीजिए और दुनिया में अगर नेकी करेंगे तो अल्लाह ताला आपके साथ भी कब्र में आसानी करेगा। आपने कब्र देखा तो आपने जब कब्र आज देखा तो आपको कैसा लग रहा है, क्योंकि 10 महीने गुजर जाने के बावजूद भी कब्र कैसी है और क्या बताना चाहेंगे? हमने किताबों के हवाले से बहुत सारे वाक़यात पढ़े इस ताल्लुक़ से और बहुत सारे मामलात को हमने बग़ौर देखा, समात किया
لیکن 10 مہینے بعد قبر کھل جانا، پھر لاش تر و تازہ باہر آنا، نہ تو اس کے گوشت میں کسی طرح کی کوئی کمی ہو اور نہ ہی اس کا گوشت گلا ہو، یا نہ ہی اس کی چمڑی ختم ہوئی ہو اور نہ ہی اس کا کفن ختم ہوا ہو، سڑا ہو، اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کا ایک نظام جو ہمارے لیے ایک نمونہ ہے۔ ہم کو ان قبر والوں سے درس عبرت حاصل کرنا چاہیے اور کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ہم بھی دنیا میں نیکی کریں تاکہ اللہ تعالیٰ قبر میں بھی ہمارے ساتھ آسانیاں کرے۔ اور کیا ہونا چاہیے جیسے قبر سے باہر آئی اس کے بعد جو ان کے پریوار والوں نے، سب سے بڑا تو یہ ہوا کہ لوگوں کو ان کو دیکھنے نہیں دیا، اگر قبر سے لاش باہر آتی ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے اور کیسے کرنا چاہیے؟ قبر سے جب لاش باہر آ گئی تو سب سے پہلے جلدی بازی تو کرنا نہیں چاہیے تھا ان لوگوں کو، ان کے بارے میں اچھے اچھے علماء کرام کو بلانا چاہیے، مشورہ لینا چاہیے، معلومات اکٹھا کرنا چاہیے۔ اب قبر سے لاش باہر آئی، لاش ایک طرف، اس کا کفن ایک طرف، اور قبر سے نکلنے والا بلہ ایک طرف تھا، اور لاش بھی بالکل سلامت تھا۔ لوگوں کو یہ چاہیے تھا، ان کے گھر والوں کو، ان کے پریوار والوں کو، ان کے رشتہ دار کو، ان کے خیش و اقربا کو، ان کے علاقے والوں کو چاہیے کہ اچھے علماء کا انتخاب کر کے بلایا جائے اور اس کے بارے میں دریافت کیا جائے، جب تک کے لیے لوگوں کو دیکھنے کے لیے لاش کو چھوڑ دیا جائے تاکہ جو لوگ بھی دیکھے وہ درس عبرت حاصل کرے۔ اور جب لوگ ایسے واقعات کو دیکھتے ہیں تو لوگوں کے ایمان میں پختگی آتی ہے، ایمان لوگوں کا تازہ ہو جاتا ہے۔ تو میرے خیال سے جلد بازی نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر ضرورت پڑتی تو پرشاسن کی بھی مدد لے سکتے تھے، اس لاش کو دفن کرتے، اس لاش کو کفن پہناتے، لیکن اب جو باتیں پرانی ہو چکی اس کو اب پھر سے کھودنے کی اور کوڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس قبر والوں کو دیکھ کر کے اپنی آخرت، اپنے قبر کو سنوارنے کی کوشش کریں۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ جو وہاں جو چشمدید تھے جنہوں نے قبر کے اندر رکھا تھا اور ان کے ساتھ واقعہ ہوئی تھی، آپ بتانا چاہیں گے آپ کا سب سے پہلے نام کیا ہے؟ محمد شمشاد خان۔ تو آپ کو کیسے معلوم چلا کہ قبر سے لاش باہر آئی ہے؟ ادھر سے کچھ آدمی آ رہا تھا تو ہم کو بولا کہ قبر سے باہر آ گیا، تو اس لیے ہم گئے دیکھنے کے لیے، دیکھے قبر سے باہر تھا صحیح میں۔ اس کے بعد آئے ان کے بیٹا جی آئے، اس کے بعد کفن لے کے آئے، ٹکڑا تھا 2 اس کے شریر پہ رکھ کے، اس کے بعد بولے حافظ جی بولے ہیں اندر کر دینے کے لیے، تو پھر ہم پکڑ دیے، اندر کر دیے۔ تو آپ قبر کے اندر اترے تھے؟ جی۔ تو قبر جس ٹائم کھلی ہوئی تھی کتنی جگہ تھی جس ٹائم قبر کھلی ہوئی تھی؟ 4 بانس ہٹا ہوا تھا۔ مطلب کتنا جگہ ہوگا؟ 1 سے 1.5 فٹ؟ اتنا جگہ تھا۔ تو اس میں سے لاش جو نکلی تھی تو لاش کے اندر کہیں خروچ وغیرہ بھی تھا؟ کچھ نہیں تھا۔ قبر لاش کہاں پہ پڑی ہوئی تھی قبر کے پاس سے؟ قبر سے 3 فٹ ہٹ کے پڑی ہوئی تھی، صحیح سلامت؟ صحیح سلامت، بدبو وغیرہ بھی آ رہی تھی؟ ایک جگہ نہیں۔ تو آپ کیسے پہچانے کہ وہ ہنو جی ہے یا پھر توحید خان ہے؟ جیسے پہلے تھے ویسا ہی چہرہ سے پہچان میں آ رہا تھا، پورا چہرہ سے، بال سر میں پورا ویسا ہی نہ تھا، شکل پورا پہچان میں آ رہا تھا کہ انو دادا ہمارے۔ کتنے دن پہلے ان کا انتقال ہوا تھا؟ اس دن ہوا تھا 10 مہینہ 3 دن ہو رہا تھا اس دن۔ تو آپ نے کیا کیا پھر؟ ہم دیکھیں، اس کے بعد بولا پکڑنے کے لیے، بولے حافظ جی بولے ہیں تو پکڑ دیے، اور اس کے بعد اندر کر دیے۔ تو قبر کے اندر آپ ہی اترے تھے؟ جی۔ کیسے لیٹ آئے تھے؟ جیسے لیٹے ہوئے تھے ویسے لیٹا دیے، لیکن سریانہ میں تھوڑا مٹی گرا ہوا تھا نا، اسی پہ اس کا اثر ہے۔ تو اسے صاف کرنے کی ضرورت نہیں کی آپ؟ نہیں، جگہ اتنا نہیں بیٹھ پائے اندر، اس لیے نہیں کر پائے صاف۔ پناہ پھر ان سے انہی کے اندر لٹا دیے؟ جی۔ تو یہ وہ چشمدید تھے جنہوں نے اس پورے واقعہ کو دیکھا ہے اور وہ اس معاملے میں قبر کے اندر اتر کر یہ پوری واقعہ کو انجام دیا، اور پناہ اسی قبر کے اندر جو شب تھا انہیں ڈال کر اور اب مٹی منزل کر کے یہ معاملہ ختم ہو چکا ہے۔ مگر بہرحال اب بھی جو لوگوں کے اندر اس بات کا چرچا ہے کہ آخر قبر سے 10 مہینے کے بعد لاش کیسے باہر آئی ہے، اور اب جو ہے لوگ یہاں پہنچ رہے ہیں اور لگاتار جو ہے قبر کی زیارت کر رہے ہیں، وہاں پہنچنے کے بعد فاتحہ پڑھ رہے ہیں، دعائیں ان کے لیے کر رہے ہیں۔ کہیں نہ کہیں اللہ والے لوگ ہیں اور اللہ والے لوگ، ان سے عبرت حاصل ہونی چاہیے کہ 10 مہینے بعد لاش قبر کے اندر کیسے نہیں گلی، کیونکہ 3 سے 4 دن کے اندر ہی لاش کا وہ حال ہو جاتا ہے جو بخوبی آپ جانتے ہیں، اور 10 مہینے بعد بھی لاش قبر کے اندر صحیح سلامت ہے۔ اس سے لوگوں کو عبرت حاصل، مطلب اس سے سیکھ ملنا چاہیے کہ دنیا کے اندر اگر آپ اچھے کام کریں گے تو اللہ اس کا عزر جو ہے قبر کے اندر دے گا اور آخرت کے اندر بھی دے گا۔ سمستی پور سے کیسر خان۔